दुबई और सऊदी अरब में एक नई जंग का आगाज हो चुका है। नाज़रीन, दुबई और सऊदी अरब दोनों इस्लामी ममालिक आखिर एक महाज पर नहीं बल्कि मुख्तलिफ महाजों पर एक दूसरे के खिलाफ जंग लड़ रहे हैं। आखिर ऐसी क्या नौबत आई कि दुबई और सऊदी अरब जो कि मुश्तरका तौर पर यमन के अंदर एक मिलिशिया एसटीएन को सपोर्ट करने के लिए उतरे थे, अब एक दूसरे के आमने सामने आ चुके हैं। और नाज़रीन, ये सूरत हाल क्यों पैदा हुई, इसके पीछे क्या वजूहात है, किसके मफादात अलहदा हो गए, एक दूसरे से अलहदगी क्यों इख्तियार की गई, इन तमाम तर सवालों का जवाब देने के लिए आपका इस वीडियो को आखिर तक देखना बहुत ही ज़रूरी है। आप सब पर सलामती हो। अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, यमन में एक पोर्ट पर हमला किया जाता है। उस पोर्ट का नाम था मकाला पोर्ट। उस पोर्ट पर दुबई अपने हथियार भेज रहा था, लेकिन पहला फिजाई हमला किया जाता है सऊदी अरब की जानिब से। ये पाकिस्तान के साथ दिफाई डील के बाद पहला हमला था जो कि यमन की पोर्ट पर किया गया और उन तमाम तर हथियारों से लैस शिप्स को तबाह कर दिया गया, जिसके बाद दुबई ने फौरी तौर पर वहां से पीछे हटने का और 24 घंटों के अंदर अंदर अपने तमाम तर लोगों को, एहलकारों को वहां से वापस बुला लिया। नाज़रीन, ये बड़ी एक कॉम्प्लेक्स सिचुएशन है। ये सारी जंग हो रही है तीन स्ट्रेटेजिक लोकेशंस की वजह से, एक गल्फ ऑफ एडन, रेड सी और उसके बाद स्विस कैनाल। ये वो मकामात हैं, ये वो समंदरी रूट है जिससे पूरी दुनिया की तिजारत कंट्रोल होती है। बिलियंस एंड ट्रिलियंस ऑफ डॉलर्स की तिजारत, और वहां से माल बरदार जहाज घंटों के अंदर गुजरते हैं। और अगर इस रूट के ऊपर मामूली सा कोई डैमेज आ जाए, अगर इस रूट को ब्लॉक कर दिया जाए, तो फिर पूरा यूरोप और फिर पूरी दुनिया की तिजारत को एक बहुत बड़ा झटका मिलेगा। अब सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है, जिस तरीके से आप ये हमारे ऊपर मैप्स देख रहे हैं, लोकेशंस देख रहे हैं, आपको अंदाजा तो हो गया होगा कि दुनिया के बीचों बीच ये रास्ता जो है ये कितना अहमियत का हामिल है। और इस रास्ते के ऊपर अगर बात की जाए तो मुस्लिम ममालिक यहाँ पर मौजूद हैं। सऊदी अरब यहाँ पर मौजूद है, सोमालिया यहाँ पर मौजूद है, दबूची यहाँ पर मौजूद है, एरित्रिया यहाँ पर मौजूद है, सूडान यहाँ पर मौजूद है। लेकिन अब सवाल ये पैदा होता है कि ये तो वो ममालिक है जिनके अंदर, मुस्लिम ममालिक के अंदर तनाज़ात हैं। बैनुल अक़वामी तंजीमें वहाँ पर मौजूद हैं, अमेरिका की, इजराइल की वहाँ पर कितनी इंटरफेरेंस मौजूद है। तो अब आपको हम ये समझाने की कोशिश करते हैं कि आखिर इंटरफेरेंस क्यों की जा रही है। सबसे पहले नाज़रीन, दबूजी के अंदर किसका कंट्रोल है, वहाँ पर भी ये तमाम तर तंजीमें मौजूद है बैनुल अक़वामी। एरित्रिया के अंदर भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस, तंजीमें मौजूद हैं। सूडान के अंदर आपको इल्म होगा कि किस तरीके से दुबई वहाँ की मिलिशिया को, आरएसएफ को सपोर्ट कर रहे हैं। दुबई किसको बैक कर रहे हैं? क्यों ये कहा जा रहा है कि मुत्तहिदा अरब अमारात, यूएई अगला गजा बनने वाला है? वो इसलिए क्योंकि यूएई इजराइल का फ्रंट मैन बना हुआ है। सोमालिया के अंदर, सोमालिया के साथ साथ सूडान के अंदर उनके जो मफादात है ज़रख़ेज़ ज़मीनों पर हैं, और ज़रख़ेज़ ज़मीनों के साथ साथ जो उनकी पोर्ट्स हैं जो रेड सी के साथ मिलती हैं, उन पोर्ट्स को ट्रेड रूट्स के लिए इस्तेमाल करना, और इजराइल वहाँ पर कंट्रोल हासिल करने के लिए ये सब कुछ कर रहा है। नाज़रीन, अगर सोमालिया की बात की जाए तो सोमालिया 1960 तक ऑस्ट्रेलिया के पास था, और उसके बाद यूके के पास सोमालिया लैंड था, जिसके बाद इसको एक कर दिया गया, एक रियासत बना दिया गया। अब सोमालिया लैंड को इजराइल ने एक अलहदा मुल्क डिक्लेयर कर दिया है। द रीज़न बिहाइंड दैट इज़, ये भी उन्हीं पोर्ट्स के साथ मिलता है, और यहाँ पर भी वो अपना कंट्रोल इसीलिए बनाना चाहते हैं ताकि गल्फ ऑफ एडन से रेड सी और फिर स्विस कैनाल तक उन्हीं की सरपरस्ती हो और उन्हीं का कंट्रोल हो। मिस्र को कुछ करने की इजाज़त नहीं दी जाती। वहाँ पर इजराइल ने अपने फौजी और अपने लोग तैनात किए हुए, एहलकार तैनात किए, ताकि ब्लॉकेज न हो सके, ब्लॉकेड न हो सके किसी भी ट्रेड की, किसी भी तिजारत की। और अब ये तमाम तर इक़दामात किए जा रहे हैं सिर्फ उन पोर्ट्स पर कब्जा करने के लिए, उस एरिया पर कब्जा करने के लिए जिससे पूरी दुनिया की तिजारत को कंट्रोल किया जा सकता है। अब यमन के अंदर जो सिचुएशन है, सवाल यहाँ पर यह पैदा होता है कि यमन के अंदर आखिर सऊदी अरब और इसके साथ साथ दुबई, जो कि मुश्तरका तौर पर एंटर हुए थे और एसटीएन मिलिशिया को सपोर्ट कर रहे थे, अब नाज़रीन वो क्यों उनसे अलहदा हो चुके हैं,
کیونکہ یمن کے بارڈر پر سعودی عرب ہے اور اب ایس ٹی این اتنی پاورفل ہو چکی ہے کہ ایک جگہ پر وہاں پر مزاحمتی تنظیم حوثیوں کا کنٹرول ہے، دوسری جگہ پر جو ہے سعودی بیکڈ وہاں پر گروپس کچھ ان کا کنٹرول حاصل ہے، اور جو ساؤتھ یمن ہے اس کے اوپر ایس ٹی این کا، اور ایس ٹی این اب اتنی پاورفل ہو چکی ہے کہ وہ صرف اور صرف یو اے ای کے ماتحت فیصلے لے رہی ہے۔ دیٹس دا ریزن سعودی عرب کے لیے ایک الارمنگ سچویشن ہے کہ وہ علاقے جہاں پر ایس ٹی این کا کنٹرول ہے، جس کو وہ ساؤتھ یمن ڈکلیئر کرنے والے تھے، اور ساؤتھ یمن ڈکلیئر کرنے سے پہلے ہی انہوں نے ان مقامات پر، ان پورٹس پر حملہ کیا تاکہ ان کو یہ پتہ چل سکے کہ ہم کسی کو بھی یہاں پر برداشت نہیں کر سکے۔ ان کے مفادات میں ایکچولی سعودی عرب کے اب یہ ہے کہ یمن متحد رہے، کیونکہ جس طریقے سے یو اے ای اب اسرائیل کے لیے کام کر رہا ہے اور ہر فورم پر، چاہے وہ سوڈان ہو، چاہے وہ صومالیہ ہو، چاہے وہ یمن ہو، تو اب یہ سچویشن ایک الارمنگ بن چکی ہے۔ دیٹس دا ریزن یہ کہا جا رہا ہے کہ یو اے ای اگلا غزہ بن سکتا ہے۔ اب اس تمام تر صورتحال کے بعد یمن کو متحد رہنا بڑا ضروری تھا۔ اگر ایسا نہ ہوتا، ساؤتھ یمن ڈکلیئر کر دیتے، تو اس کے بعد ناظرین سعودی عرب کے سر پر اسرائیل نے آ کر بیٹھ جانا تھا، اور ان کے لیے یہ ایک بہت خطرناک سچویشن بن سکتی تھی۔ مشرق وسطیٰ کی بات کی جائے، مشرق وسطیٰ کے اندر جو کشیدگی ہوئی، ان کشیدگی کے اندر کون کون انوالو تھا؟ ان کشیدگی کے اندر جو ہے جتنی بھی ہوئی، ایران انوالو تھا، دبئی انوالو تھا، ترکیہ انوالو تھا، سعودی عرب انوالو تھا۔ اب اگر بات کی جائے تو ایران کی پراکسیز، ایران کے گروپس، شام کے اندر جو اقتدار ختم ہوا، اور اقتدار کے ختم ہونے کے بعد احمد الشرع، ابو محمد الجولانی نے اقتدار سنبھالا، تو وہاں پر ایکچولی ان کی ریزسٹنس، ان کے پراکسیز، ان کے گروپس ختم ہو گئے۔ پھر اسرائیل کے ساتھ جنگ ہوئی تو اس کا کافی ان کو نقصان اٹھانا پڑا، جس کی وجہ سے ایران بیک فٹ پر آ گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ سعودی عرب بھی بیک فٹ پر آ چکا ہے، لیکن اب ناظرین وہاں پر ترکیہ اور دبئی جو ہے موجود ہے۔ دبئی اپنا انفلوئنس بڑھانے کی کوشش کر رہا ہے، کس کو سپورٹ کر کے؟ وہ جس طریقے سے اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں اس طریقے سے، اور پھر اگر بچ گیا ترکی، تو ترکی بھی آپ سب جانتے ہیں کہ وہ نیٹو کا ایک رکن ملک ہے، تو یو کین ناٹ ایکسپیکٹ اینی گڈ فرام دیم ایز ویل۔ اب پاکستان کا اس میں انتہائی اہم رول ہے۔ پاکستان دبئی اور سعودی عرب کے درمیان ایک برج کا کردار ادا کر رہا ہے۔ سعودی عرب کے وزٹس پاکستان ہوتے ہیں، اور اب یو اے ای کے پریزیڈنٹ کا وزٹ بھی پاکستان ہوتا ہے، اور وہ رحیم یار خان پہنچتے ہیں۔ رحیم یار خان ان کو شہباز شریف ملنے جاتے ہیں، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان از پلئنگ اٹس اسٹریٹجک رول۔ پاکستان جو ہے سفارتکاری میں بڑا ایک اہم کردار ادا کر رہا ہے، ان دونوں ممالک کے درمیان ایک برج کا کردار ادا کر رہا ہے، کیونکہ یہ جو صورتحال ہے، یہ جو سچویشن اس وقت بنی ہوئی ہے، اس پورے ٹریڈ روٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے، جہاں پر جو اسٹریٹجک لوکیشنز ہے وہ مسلم ممالک کے پاس ہے، لیکن دوسری طرف اگر دیکھا جائے تو انہی مسلم ممالک کے اندر ایک طرف سعودی عرب ہے، ایک طرف سعودی عرب کے ساتھ جو ہے وہ یمن ہے، اور دوسری طرف جو ہے وہ مصر ہے، اور مصر کے ساتھ پھر سوڈان، ایریتریا، دبوچی اور صومالیہ، یہ وہ مقامات ہیں جو بالکل ان کے اپوزٹ ہیں۔ اور ان تمام تر مقامات کے اندر، ان تمام تر ممالک کے اندر جو صورتحال ہے وہ آپ سب جانتے ہیں۔ دبئی بڑا سرگرم ہے، دبئی بیکڈ تنظیمیں وہاں پر بڑی سرگرم ہیں، اور دبئی سپورٹ کر رہے اسرائیل کو، تو اس لیے یہ صورتحال جو ہے مستقبل میں بڑی کشیدہ ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ اسی لیے اب سعودی عرب نے اپنا بلاک الگ کر لیا ہے۔ سعودی عرب کی اگر بات کی جائے، جارڈن کی اگر بات کی جائے، اور یمن کی بات کی جائے، تو وہ ایک پیج پر آ چکے ہیں، اور دوسری جانب اگر بات کی جائے متحدہ عرب امارات کی، بحرین کی، تو وہ ایک پیج پر آ چکے ہیں۔ اور اب دیکھنا یہ ہے کہ پاکستان کیا اپنا کردار بھرپور طریقے سے ادا کر پاتا ہے، ان دونوں ممالک کے درمیان کشیدگیاں ختم کرنے میں کردار ادا کر پائے گا یا پھر نہیں کر پائے گا۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ مستقبل میں یہ سچویشن فردر ایسکلیٹ ہوگی، یا پھر اس سچویشن کو ڈپلومیسی کے ذریعے حل کرنے کی کوشش کی جائیں گی، کیونکہ یہ وہ علاقے ہیں جس کی وجہ سے اب پوری دنیا کی تجارت یہاں سے گزر رہی ہے۔ تصور کریں اگر پوری دنیا کی تجارت رک جاتی ہے، تو پھر وہ ساؤتھ افریقہ کا پورا وہ روٹ جو ہے پوری دنیا کا چکر لگا کر یورپ تک جو ہے وہ مال کی رسائی ہوگی، جتنا بھی ٹریڈ ہے، جتنے بھی گڈز ہیں، وہ پورا، اور وہ پھر پاسبل ہی نہیں ہے۔ اس میں اتنا وقت لگ جائے گا، اتنا پیسہ لگے گا کہ وہ فیزیبل نہیں ہوگا کسی بھی ملک کے لیے۔ تو یہ تمام تر جنگ ان تین مقامات پر، ان تین مقامات کا کنٹرول حاصل کرنے کے لیے لی جا رہی ہے۔ اور پھر صومالیہ لینڈ کو جو اسرائیل نے تسلیم کیا، وہ بھی اس لیے کیونکہ اب ان کا اگلا منصوبہ یہ ہے کہ وہاں پر غزہ کی آبادی کو جو ڈسپلیس ہو چکے ہیں ان کو بسایا جائے، وہاں پر لے جایا جائے۔ آپ ناظرین اس صورتحال کے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہ نگہبان۔